ये कुरान मजीद की वो सूरत है जिसके मुख्तलिफ नाम लिखे गए, इसे सूरह तौबा भी कहते हैं, इसे सूरह बरात भी कहते हैं। यानी ये मुशरकीन के लिए तौबा करने की गुंजाइश है और मोमनीन के लिए उनसे नफरत करने का। इसे सूरह मुबारक का तौबा कहते हैं, बरात कहते हैं बेजारी को, बरात कहते हैं नफरत को, बरात कहते हैं तबर्रा को। यानी कि आसान लफ्जों में ये कुरान की वो सूरत है जिसमें अल्लाह खुद तबर्रा कर रहा है, खुदा खुद तबर्रा कर रहा है। और जो खुदा तबर्रा कर रहा है, ये कुरान की तमाम सूरतों में से वाहिद सूरत है जिसके आगाज में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं है। ये बड़ा आम फहम सा सवाल है जो बच्चों को भी याद है कि कौन सी सूरत है जिससे पहले बिस्मिल्लाह, वो कहते सूरत तौबा। खुदा ने इससे पहले बिस्मिल्लाह क्यों नहीं रखी? क्योंकि जहां कुरान फहमी हो, जहां कुरान शनासी हो, वह इंसान अपनी तहकीक नहीं बयान कर सकता, वहां हमें किसी मासूम की दहलीज से हदीस का सहारा लेना पड़ता है। क्योंकि हमें नहीं पता कि खुदा ने ये क्यों नहीं किया। ये वही जानते हैं जो खुदा के करने को भी जानते हैं और खुदा के नहीं करने को भी जानते हैं। या मैं आसान लफ्जों में कहूं, जो मजाज तौहीद से वाकफ हैं वो बता सकते हैं कि इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क्यों नहीं है। मासूम से पूछा गया कि मौला सूरह तौबा के आगाज में बिस्मिल्लाह क्यों नहीं है? फरमाया इसलिए कि इस सूरत में खुदा ने नफरत का इजहार किया है, बेजारी का इजहार किया है, खुदा इस पे मुशरकीन की मुजम्मत कर रहा है और बिस्मिल्लाह में रहमान भी आ रहा है और रहीम भी आ रहा है। और मैं अपने मुअज्जज़ सुनने वालों को कहूं, रहमान और रहीम का मतलब एक नहीं है, रहम करने वाला। यहां तर्जमा अक्सर यह किया जाता है रहम करने वाला, रहमान और सिफ्त है, रहीम और सिफ्त है। मासूम कहते हैं अल्लाह काफिरों पर रहमान है, मोमनों पर रहीम है। रहम भी अपनी कैफियतें तब्दील करता है, जब काफिर पे होता है तो रहमान होता है, जब मोमन पे होता है तो रहीम होता है। अब यहां खुदा ने क्योंकि नफरत का इजहार किया था तो यहां रहमान की सिफत भी नहीं आ सकती थी, रहीम की सिफत भी नहीं आ सकती थी। सूरह मुबारक तौबा का थोड़ा शान नजूल पढ़ूंगा, गुफ्तगू आगे बढ़ेगी और बेहतरीन नतायज के साथ आपको मारूजात पेश की जाएगी। सूरह मुबारक तौबा का शान नजूल ये है कि जब रसूल मक्का से हिजरत करके मदीना आ चुके थे तो मक्का में जो मुशरकीन मक्का थे वो बैतुल्लाह का, जो अल्लाह का घर था, वहां तोहीन अमेज तरीके से तवाफ करते थे, बुतों को उठा लेते थे, बरहना हो जाते थे, नंगे बदन के साथ सीटियां बजाते हुए, तालियां बजाते हुए अल्लाह के घर का तवाफ करते थे। खुदा को ये बर्दाश्त नहीं था। और क्योंकि इस सूरत के आने के एक साल बाद नबी अपना आखिरी हज मदीना पढ़ने के लिए आ रहे थे और उसी आखिरी हज पे ऐलान विलायत का ऐलान होना था, तो खुदा चाहता था कि जहां अली वलीउल्लाह का ऐलान होना, पहले काबा मुशरकों से पाक हो जाए, पहले वहां पे पहले इसे मुशरकीन से पाक कर दिया जाए। तो खुदाबंद मुताल ने ये सूरत भेजी और नबी को हुक्म दिया कि जब वहां लोग इकट्ठे हो जाए ना तवाफ करने के लिए, तो फिर किसी को भेजना इस सूरत को देके। अब मैं कुरान की जो तीसरी सूरह मुबारक तौबा की आयत पढ़ी है वो पढ़ने लगा। खुदा ने कहा जिसे भी भेजना उसके पास एक ओहदा होगा, अजानु मिनल्लाह व रसूल ही। वो जो जाएगा वो जाती हसीयत से नहीं जाएगा, वो अल्लाह की अजान बन के जाएगा। हाय हाय हाय, अज़ानु मिनल्लाह व रसूलही, वो अज़ाने इलाही भी होगा अल्लाह की तरफ से और उसके रसूल की तरफ से, इलन नास इंसानों की तरफ। वो जो जाएगा वो अजान बन के जाएगा, उसे अजान बन के जाना है। खुदा ने नाम नहीं लिया था, खुदा ने सिर्फ ये बताया था कि जो इस मेरिट पे पूरा उतरे कि वो अल्लाह की अजान बन सके उसे भेज दीजिए।
रिसालत माब ने एक शख्स को बुलाया, उसे कहा कि तू आयत लेके जाना चाहता है, उसे कहा जी मैं लेके जाना चाहता हूं, उसे सबकत की, रिसालत माब ने आयत उसके हवाले कर दी, वो भी मक्का से निकल के मदीना के रस्ते पे था, या जिब्राइल अमीन दोबारा नाजल हुए और कहने लगे उसे बुला, उसे रोकना भी ना, किसी और को मुंतखब भी ना करना, दोबारा इज्तमा इकट्ठा सहाबा का करके कहे कि ये अल्लाह ने सूरत भेजी है मुशरकीन के दरमियान में खड़े होके इसकी तबलीग करके आनी है, जो जाना चाहे मुझे कोई एतराज नहीं, लेकिन जाए वो जिसने कभी अल्लाह के अलावा किसी को सजदा ना किया, जिसने अल्लाह के अलावा इंसानी फितरत है शाह साहब के जो मुश्किल वक्त में साथ देना, बंदे कहते हैं उसे देते हैं, वो फिर पूरी गुफ्तगु में बड़े अच्छे चेहरे लगते हैं कि इन्होंने तमहीद में साथ दिया था, फिर जो जाना चाहे कोई एतराज नहीं, लेकिन उसने कभी भी अल्लाह के अलावा किसी गैर को सजदा किया। रिसालते में आपने बंदा वापस बुलाया, मदीने की मस्जिद में सहाबा का इज्तिमा किया, पर मैं देख लीजिए कुरान की सूरत आई, आयतें आई, ये छुप के तबलीग नहीं होनी, मजमाए आम में उनके दरमियान खड़े होके अल्लाह की तरफ से उन पे तबर्रा करके आना है, उनके दरमियान खड़े होके बिस्मिल्लाह, उनके दरमियान खड़े होके अपने मजमों में तकरीर करना आसान होती है, उनमें खड़े होके अल्लाह की तरफ से अजान बन के जाना है, उनकी मुजम्मत करके आनी है, अल्लाह की जो धमकी अल्लाह ने दी है वो पहुंचा के आनी है कि आज के बाद मैं मुशरकों का कोई जिम्मेदार नहीं हूं, ये खुदा की तरफ से धमकी पहुंचा के नहीं, और पहुंचाएगा वो, ऐसा ना हो कि कोई वहां तबलीग करे और कोई सामने से आंखों में आके डाल ले कि तू आज हमें समझाने आ गया है, कल तक तो इसी बुत को तू भी पूछ रहा था, लिहाजा जो जाना चाहे कोई एतराज नहीं। अब तमाम मुत्तफिकल है तवसीर लिखती हैं कि खामोशी थी, और मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ लफ्ज कहने लगा, उस इज्तमा में अली तशरीफ फरमा नहीं थे, कई बार उस अली ने इस अली को छुपा के दूसरों को मौका दिया है, को रोक देते थे कि कोई, जैसे कि 39 दिन रसूल ने खैबर में कहा, हिजरत की रात अपने बिस्तर के लिए कहा कि पहले ही लोग ना ये कह देंगे, ये देखिए अल्लाह ने तो पहले ही अली को मुंतखब किया था, यहां तो इम्तिहान ही एक तरफा था, यहां तो हमारी मर्जी नहीं थी, फरमा जो जाना चाहे। जब सब खामोश हो गए, तीन बार रसूल ने पूछा, तीसरी बार का ऐना अली इब्ने अबी तालिब, मुकम्मल हो गई, बिल्कुल तमहीद मुकम्मल हो गई, अब नताइज हदिया करने लगा। पहला नतीजा, रसूल ने किताब में लिखा, तफसीरे दुर्रे मंसूर में लिखा है, रसूल ने कहा ऐना अली इब्ने अबी तालिब, ये नहीं कहा मेरा चचाजाद भाई कहां है, मेरा भाई कहां है, मेरा दामाद कहां है, मेरा कजन कहां है, मेरा रिश्तेदार, अली इब्ने अबी तालिब। अच्छा, करनी मुशरकीन की मुजम्मत है, नाम अबू तालिब का ले रहा है, करनी काफिरों की बुत परस्तों की मुशरकीन की मुजम्मत करने के लिए रसूल कह रहे, कहां है अबू तालिब का बेटा अली? अमीर अल मोमिनीन को घर से बुलाया गया, अमीर अल मोमिनीन आए, रसूल ने फरमाया कि अली आप मक्का जाइए, मेरे और अल्लाह की तरफ से अजान बन के, अजान बन के। अब जो बंदा खिताबत के मोड़ समझता और खिताबत की बारीकी और रमूज़ो काफ़ से वाकफ है, वो अगली सदर की कदर भी करेगा और दाग भी दे देगा। मैं गर्दन कटवाने के लिए तैयार हूं, इससे पहले जो गए थे वो लिखी हुई सूरत लेके गए थे, अली लिखा हुआ कुरान लेके नहीं गया, बल्कि कुरान खुद कुरान को लेके, यही
میں مجمع کو جگانے کے لیے جملہ پڑھ دیتا ہوں. ایک دن جناب قمبر مولا علی کے گھر سے باہر آ رہے تھے, سامنے سے بازار میں ایک صحابی گزرا, انہوں نے کہا قمبر کہاں سے آ رہا ہے؟ فرمایا مولا علی کے پاس بیٹھا تھا. اس نے کہا کیا کر رہے تھے اس وقت علی؟ فرمایا ہاتھوں میں قرآن کھول کے بیٹھے تھے. اتنا کہہ کے قمبر جان لگے بندہ پیچھے گیا. اس نے کہا حد ہو گئی علی کے نوکر, علی کے غلامی کی, تجھے اتنی بھی عقل نہیں ہے تو یہ کہہ دیتا علی قرآن پڑھ رہے تھے؟ تو کرا علی قرآن کھول کے بیٹھے تھے. قمبر دیتا 18,000 عالمین کے مولا کا نوکر ہو, تیرے سامنے جھوٹ کیوں بولوں؟ میں نے تو قرآن ہاتھوں میں کھلا دیکھا تھا, اب مجھے کیا پتا علی قرآن پڑھ رہے تھے یا قرآن علی قرآن؟ اب مجھے کیا خبر؟ بسم اللہ آئے علی آسان بن کے جائیے. اذان بن کے جائیے. امیر المومنین اپنی جگہ سے اٹھے. متوجہ میں ادھر رہیے گا. اب امیر المومنین اذان الہی بن کے مکہ کی جانب روانہ ہوئے. قرآن لکھا ہوا قرآن نہیں, اور یہ تو مورخ نے بھی لکھا ہے, یہ تو تاریخ دان بھی مان گیا ہے کہ اس نے بڑی محبت والی بات تھی لیکن فضائل علی کا پھاڑ کے باہر نکل آیا. اس نے کہا کہ جو خلافتوں کا دور تھا علی گھر میں رہے, کیونکہ علی گھر میں قرآن جمع کر رہے تھے. اس کا مطلب مورخ مان گیا قرآن علی نے باہر سے جمع نہیں کیا, قرآن علی کے گھر میں تھا, قرآن کو لے کے چلا, مجسم قرآن, ملفوظی قرآن کو لے کے چلا. علی اذان الہی بن کے مکہ میں پہنچے. کتابیں کہتی ہیں کہ اس سال 2.5 لاکھ مشرکین اللہ کے گھر کا طواف کر رہے ہیں, 2.5 لاکھ مشرکین, اور اکیلے علی گئے. آپ نے خیبر میں لڑتا علی دیکھا ہے, آپ نے خندق میں جاتا ہوا علی دیکھا ہے. ذرا بغیر تلوار کے امیر المومنین کی جنگ سنیے گا. امیر المومنین 2.5 لاکھ مشرکین ہیں, برہنہ لباس ہیں, کسی نے بت اٹھایا ہوا ہے, کسی کی بغل میں بت ہے, سیٹیاں بجاتے ہوئے, تالیاں بجاتے ہوئے, توہین آمیز طریقے سے خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے. کتابیں کہتی مکہ کے اونچے ٹیلے پہ جا کے علی ابن ابی طالب کھڑے ہو گئے. 2.5 لاکھ مشرکین کا شور تھا. میں لفظ آسان کر دیتا اور خطابت کا جملہ ہدیہ کر دیتا ہوں. کعبہ مشرکوں نے گھیرا ہوا تھا اور کعبہ علی کو دیکھ رہا, ایسے لگ رہا تھا جیسے کعبہ بھی مشکل کشا کو مدد کے لیے پکار رہا ہے, جیسے کعبہ بھی علی ابن ابی طالب کو مدد کے لیے پکار رہا ہے. کتابیں کہتی اتنے شور میں, اتنی آوازوں میں, اتنے بتوں کی موجودگی میں امیر المومنین نے مکہ کے اونچے ٹیلے پہ کھڑے ہو گئے. اسکت, خاموش, انا اذان من اللہ, میں تمہاری طرف اللہ کی اذان بن کے آیا ہوں, وہ رسول ہی اور رسول کی طرف سے آیا ہوں, اور میں تمہیں کہنے کے لیے جو ہونا تھا وہ ہو چکا. آج کے بعد کوئی کافر حدود حرم میں نہیں آئے گا, آج کے بعد کوئی کافر حدود حرم میں نہیں آئے گا. یہ جملہ علی نے کہہ دیا اور خدا نے ایسی مہر ثبت کی کہ آج تک کوئی کافر حدود حرم میں نہیں آیا. علی کی آواز آئی, آج کے بعد کوئی کافر حدود حرم میں نہیں آئے گا. ایک مشرکوں کے سردار نے سر اٹھا کے دیکھ کے کہا اے علی اگر ہم آئے تو تو کیا کرے گا؟ علی نے فرمایا بھول گئے جو حال تمہارے بتوں کا کیا تھا؟ کیونکہ میں اللہ کی طرف سے اذان ہوں, اور اللہ کی اذان میں خوف نہیں ہوتا. کیا بات ہے! پوچھا تھا ایک بندے نے یا علی 2.5 لاکھ مشرک تھے خوف نہیں آیا؟ فرما ایک فرعون کے سامنے گیا تھا, موسیٰ قرآن کہتا ہے, فرعون کے لہجے میں سختی ہے اور موسیٰ کا جسم تھر تھر کانپا. جو ایک فرعون کے سامنے کانپے اسے نبی کہتے ہیں. جو 2.5 لاکھ فرعونوں کے سامنے بول رہا تھا, جو اللہ درمیان ہوئی کون؟ علی. کہاں؟
مکہ میں, کسے آزاد کروایا؟ کعبہ کو, کافروں کو باہر نکال دیا. آج کے بعد کوئی کافر نہیں آئے گا. بڑھتے جانا, میں نتیجے کی طرف آپ کو لے کے جاؤں. دوسری اذان حسین حدود حرم میں. اب دور تبدیل ہو گیا تھا, کل کا کافر آج کا مسلمان تھا. میں تاریخ کا سفر کروانے لگا ہوں آپ کو, آپ کو تاریخ کا سفر کروانے لگا ہوں. جو کل علی نے دوڑائے تھے آج اسلام کے لبادے میں چہرے وہی تھے, اب کردار بدل چکا تھا, اب نام بدل چکا تھا. اس دور میں مشرک کہلواتے تھے, آج مسلمانوں کے روپ میں, آج منافقوں کے روپ میں. تب خدا نے سورہ توبہ میں مشرکین کہہ کے بلایا تھا, پھر قرآن نے سورہ منافقون میں منافقین کہہ کے بلایا. اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا, ظاہری دشمن کو للکارنا آسان تھا, چھپا ہوا دشمن جس کے بدن پہ احرام تھا. علی نے کیا کہہ کے نکالا تھا, لیکن نکل جاؤ مشرکو, اور مشرکو نکلو, انا اذان من اللہ, میں اللہ کی طرف سے اذان ہوں. حسین حدود حرم سے نکلنے لگے, مورخ تاریخ لکھ رہا تھا, اس نے کہا حسین نے احرام کھول دیے. لیکن اس نے اگلے جملہ نہیں دیکھا کہ حسین کرنے کیا لگے تھے. اب اس دور میں کعبہ مشرکینوں نے گھیرا ہوا تھا. اب دوبارہ تصویر کا دوسرا رخ دیکھنا, اب ظاہر اسلام اندر کفر, کعبہ دوبارہ گھیرے میں تھا. حسین جانے لگے, جاتے حسین کو کعبے نے پھر ایسے ہی دیکھا جیسا مکہ میں کعبہ نے علی کو دیکھا تھا. مولا حسین نے یوں کعبہ کی طرف دیکھا, حسین نے اپنے ابرو کا اشارہ کیا, عباس کعبے کی چھت پہ آ گئے. عباس کعبہ کی چھت پہ آ گئے. اب مجھ سے کوئی نہ پوچھے گا, کیونکہ بہت بندوں کو بہت سی چیزیں پوچھنے کی عادت پڑ جاتی ہے, کیسے گئے جی, کوئی سیڑھی, کوئی کاندھا؟ بالکل ایسے ہی گئے جیسے محمد کے کاندھوں پہ علی آئے تھے. حضرت عباس خانہ کعبہ کی جاتی, یہ تو پہلے میں نے پڑھی اذان, پہلی اذان علی مکہ میں. آپ جائیے گا, آپ کوئی بھی مذہب جعفریہ کی موت پر تفسیر اٹھا کے دیکھ لیجیے, یہی تفسیر ملے گی. اب یہ دوسری اذان پڑھنے لگا ہوں, یہ دوسری اذان, آپ کو کتاب کا حوالہ, کتاب نہ ملے تو ابھی آپ کے پاس ہر بندے کے پاس انڈرائیڈ فون ہے, ابھی گوگل پہ جا کے سرچ کرے گا عباس کا خطبہ, وہ پورا نکل آئے گا. اب یہ جو طواف کر رہے تھے یہ کون تھے؟ مسلمان, بدن پہ احرام, زبانوں پہ لا الہ الا اللہ, وضو کیا ہوا, اللہ کے گھر کا طواف کر رہے تھے. حسین نے عباس کو دیکھا, عباس کعبہ کی چھت پہ آئے. چلے میں جملہ, اہل زبان اگر کوئی بیٹھا ہے یا لفظ قدر کرے گا تو میں جملہ تبدیل کر دیتا ہوں, کعبہ کی چھت نے عباس کے تلووں کو چوما. یہ جملہ اچھا ہے, یہ جملہ بہتر ہے, کعبہ کی چھت نے عباس کے پاؤں کے تلووں کو چوما, عباس کعبہ کی چھت پہ آئے. اب جتنا اچھا آپ نے یہ جملے کا استقبال کیا, اتنا اچھا اگلے جملے کا استقبال کیجئے گا. عباس نے یوں جھک کے رینگتے ہوئے حاجیوں کو دیکھا, ہائے ہائے ہائے, چلتے ہوئے نہیں, چلتے ہوئے نہیں, رینگتے ہوئے حاجیوں کو دیکھا. حضرت ابو الفضل عباس نے خطبہ شروع کیا. اب تین اشارے ہیں جو غازی کے نوکر بیٹھو, تین اشارے سننا. عباس نے کہا الحمدللہ الذی, الحمدللہ الذی شرف حاضر بیتے بے قدوم ابی, تعریف اس اللہ کی جس نے اس گھر کو اس کے باپ کے قدموں کی وجہ سے عزت دیا. تعریف اس اللہ کی جس نے اس گھر کو اس کے باپ کے چہرے کی وجہ سے نہیں, ہاتھوں کی وجہ سے نہیں, قدموں کی وجہ سے عزت دی. جس نے اس گھر کو اس کے بابا کے, رکو گے یہی پہ, غازی کے دو نوکر بیٹھے ہو, مولا عباس
علی آپ کے بھی تو بابا ہیں, آپ یہ کہہ دیتے کہ تعریف اس اللہ کی جس نے اس گھر کو میرے بابا کے قدموں کی وجہ سے عزت دی. عجب نہیں کہ آواز عباس آئے, جہاں حسین بیٹھا ہو نا وہاں اپنا تعارف نہیں پڑتے, جہاں حسین ہو وہاں اپنا آپ نہیں دکھاتے, وہاں ہر نسبت حسین کو دیتے ہیں. تعریف اس اللہ کی جس نے اس گھر کو اس کے باپ کے قدموں کی وجہ سے عزت دی. سخی عباس کا جملہ انہوں میں گردن کٹواؤں گا اور جو مجھے داد دے گا مجھے نہیں, سخی عباس کو خراج پیش کرے گا ہاتھوں کو اٹھا کے عباس کو داد دے گا. حضرت عباس نے ان کی طرف دے گا من کان بیت الام سے اسمہ قبلہ تر, یہ صرف گھر تھا اسے قبلہ ہم نے کیا, بہت اہم نتائج آپ کے حوالے کرو. مان کان بیت الام اصبح قبلتن, یہ صرف گھر تھا, یہ صرف چار دیواری تھی, یہ صرف ایک مکان تھا, اسے سجدے کے قابل ہم نے بنایا ہے. گھر سے قبلہ بدلنے کا جو سفر ہے وہ صرف علی ہے. اس کا مطلب قبلہ ہوتا ہی وہ ہے جہاں علی ہوتا. من کان بیت الامس اصبح قبلتن, یہ صرف گھر تھا اسے قبلہ ہم نے کیا ہے. لو سر اٹھاؤ جو عباس کے نوکر بیٹھے ہو, جو سخی عباس کے علم کے آگے ہاتھ جوڑ کے اپنی حاجتیں مانگتے ہو. وہ سخی عباس کا جملہ سننا, حضرت عباس نے یوں چلتے ہوئے حاجیوں کو دیکھ کے کہا ایہا الکافرۃ والفاجرہ, او کافرو او فاجرو, او کافرو او فاجرو. اب مولا غازی سے پوچھے مولا کنہیں کافر کہہ رہا ہے, ان کے بدن پہ احرام ہے, ان کی زبان پہ لا الہ الا اللہ ہے, یہ محمد رسول اللہ کا دعویٰ کرتے ہیں اور تو نے کعبے کی چھت پہ کھڑے ہو کے انہیں کافر کہہ دیا ہے. عباسی کا لکھے مورخ میں خطبہ دے کے لکھوا گیا ہو, جن کے مذہب سے حسین نکل جائے وہ کعبے میں بھی کافر ہو جائے. بسم اللہ جن کے مذہب سے یہیں پر اگلا جملہ سن لینا, جن کے مذہب سے حسین نکل جائے وہ کعبہ میں بھی کافر ہو کے کھڑا ہوتا ہے. میرے بادشاہ نے اگلا جملہ کیا کہا, فرمایا اے کافروں اے فاجروں, تم کیا سمجھتے ہو تم نے حسین کو حج نہیں پڑھنے دیا, اگر وہ چاہے کعبہ اوڑھ کے حسین کے قدموں میں آ جائے. عباس کا اتنا کہنا تھا یا کعبے کی بنیادوں نے ہلنا شروع کیا, حسین نے ہلتا ہوا کعبہ دیکھا, حسین تیز قدموں سے دوڑے کعبے کی دیوار پہ ہاتھ رکھے, رک تجھے بچانے تو میں جا رہا ہوں, کعبے کی دیواروں سے آواز آئی مولا عباس کو روک لے ورنہ باپ نے ایک دیوار پھاڑی تھی یہ چاروں دیوار.
بسم اللہ سرگا باپ نے عباس خطبہ دے رہے ہیں, عباس بول رہے ہیں, باپ نے مشرکوں سے پاک کیا تھا, بیٹے نے کافروں سے پاک کیا, اور عباس خطبہ دیتے دیتے کہنے لگا تم کیا سمجھتے ہو علی کا بیٹا ہو کے بول رہا ہوں, انا اذان من اللہ ہے و رسول ہی, میں اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے تمہاری طرف اذان بن کے آیا ہوں. سر اٹھا وہ بندہ جو عباس سننے آیا ہے, ادھر عباس نیچے اترے کہ مسلمان سامنے کھڑا ہو کے کہتا نہ محمد زندہ نہ رسول زندہ, تو نے کسے کہہ دیا کہ تجھے رسول نے بھیجا ہے؟ عباس کے چہرے میں جلالت کی سرخی آئی, حسین کے قدموں پہ ہاتھ کا بھول گئے, حسین و منی میں تھے وہ لا الہ کے منکر تھے, اسے علی ولی اللہ نے دوڑایا. اب جو مکہ میں ہیں یہ لا الہ کے بھی قائل ہو چکے ہیں, محمد رسول اللہ کے بھی قائل ہو چکے ہیں, یہ اختیار علی کو نہیں مان رہے تھے. اس لیے عباس نے یہ نہیں کہا اگر وہ چاہے, پھر جملہ سمجھیے گا, مولا عباس نے یہ نہیں کہا کہ اگر وہ چاہے, کیونکہ یہ مانتے تھے کہ وہ کر سکتا ہے. مولا عباس نے کہا اگر وہ چاہے, اس کی چاہت کو مان چکے, اب ان کی چاہت کو بھی مانو. دو اذانیں پڑھ دی میں نے, تیسری اذان سنا, کیونکہ اب تیسری اذان جو ہے وہ کسی مرد نے نہیں دی. اذان پروردگار سنتے جانا, اللہ کی اذان کون کون ہے؟ پہلی اذان علی سورہ توبہ کے مطابق, دوسری اذان حضرت عباس خطبہ حج کے موقع پر, حسین نے جب احرام کھولے تو جو عباس نے دیا, یہ اذان من اللہ کے عہدے سے دیا. اب تیسرا عہدہ مرد کے پاس نہیں ہے, مستور کے پاس ہے, یہ علی کی بیٹی. میں ایام کی مناسبت سے آپ کو سفر کروا رہا ہوں. اب یہاں پہ فضائل مخدومہ سننا, فضائل عالیہ سننا, کیونکہ ہمارے ممبر سے زیادہ مصائب پڑھا جاتا ہے, اور دس محرم کے بعد ہم شہزادی کا مکمل سفر جو ہے اسے مصائب کی صورت میں پڑھتے ہیں. میں شہزادی کا سفر فضائل میں پڑھنے لگا ہوں کہ علی کی بیٹی نے شام میں فضائل کیا دکھائے تھے, کیونکہ ہمیشہ ڈوب جاتی ہے وہ قوم جو تصویر کا ایک رخ دیکھتی ہے. آئیے ذرا دیکھیے شہزادی کو بازار شام میں فضائل کے روپ میں. یہاں میں ایک لفظ کہوں, کیونکہ بی بی کی مکمل زندگی ہمیں کتابوں سے مصائب کی صورت میں ملی ہے, تو ہمیں بی بی کے فضائل بھی بی بی کے مصائب سے کشید کرنے پڑتے ہیں. آپ ایک مصائب بی بی کا پڑھتے, میں فضائل پڑھ رہا ہوں. مصائب پڑھا جاتا ہے شام میں غریباں سیدہ نے سید الساجدین کو اٹھائے اور لے کے آئے. یہاں آپ نے کیا سمجھا, کیا آپ کے ذہن میں آیا, کیا معاذ اللہ آپ نے یہ سمجھا تھا کہ سید الساجدین چل نہیں سکتے تھے تو جو شام غریبہ نہیں چلے وہ بازار میں کیسے چلے تھے؟ یا پھر معاذ اللہ آپ یہ کہیں گے امامت کمزور ہو چکی تھی؟ یہاں کمزوری امامت نہیں, یہاں مقام زینب دکھانا تھا. کیونکہ حجت کے بعد, مولا حسین کے بعد اختیارات حسین کو منوانے کے لیے اللہ نے جسے اذان بنا دیا تھا وہ عالیہ تھی. اب میں یہاں لفظ کہوں گا, میرا خیال ہے اگر آپ نے لفظ سمجھ لیا تو شاید مجھے اس گلی میں جا کے 5 یا 7 منٹ کی بحث نہ کرنی پڑے, آپ جملہ ہی سمجھ لیں. یہ معصوم اور عصمت کا قانون ہے. قانون عصمت میں سے ایک قانون یہ ہے کہ معصوم کو سوائے معصوم کے کوئی اٹھا نہیں سکتا. فتح مکہ پہ امیر المومنین رسول کے کاندھوں پہ آئے,
کسی نے پوچھا یا رسول اللہ آپ نے علی کو کیوں اٹھایا؟ فرمایا یہ امامت کا بوجھ ہے، سوائے نبوت کے کوئی نہیں اٹھا سکتا۔ پھر حضرت عباس ابن عبد المطلب جب رسول کے تبرکات لینے آئے تو مولا علی نے سر پہ امامہ رکھ کے اور ابا دے کے کہا اٹھیے، وہ نہ اٹھ سکے۔ فرمایا اے علی مجھ سے کیوں نہیں اٹھا جا رہا؟ فرمایا یہ نبوت کا بوجھ ہے، سوائے امامت کے کوئی نہیں اٹھا سکتا۔ حجت کو جب بھی اٹھائے حجت اٹھاتی ہے۔ شام غریبہ علی کی بیٹی نے سجاد کو پشت پہ اٹھا کے زمانے کو بتا دیا پھپھی بھتیجے کی مدد نہیں کر رہی، حجت حجت کو اٹھا رہی۔ عالیہ حجت ہے، ماتمیوں خدا را عظمت عالیہ کو سمجھنا۔ عظمت عالیہ ایک جملے میں، صدا سے معافی مانگ کے سنو کتنی عظمت ہے عالیہ کی، پانچ حجتوں کی مشیر ہے۔ امیر المومنین شہزادی سے مشورہ کر رہے، امام حسن شہزادی سے مشورہ کرتے ہیں، امام حسین شہزادی سے مشورہ کرتے ہیں، مولا سجاد ان کے حکم کے بغیر چلتے نہیں ہیں، جناب باقر ان کے احکامات کو وحی کا درجہ دیتے ہیں۔ جو پانچ حجتوں کی سرپرست ہو اسے عالیہ کہتے ہیں۔ اب میں بی بی کی ایک اذان پڑھنے لگا ہوں کہ یہ بھی اللہ کی طرف سے اذان ہے۔ اور ایک بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا، خدا نے عالم النساء جو خواتین کی دنیا ہے اس میں خدا نے برگزیدہ خواتین کا تذکرہ کیا ہے، جناب حوا کی بات کی ہے، جناب سارا کی بات کی ہے، آسیہ کا تذکرہ کیا ہے، مریم کے نام پہ تو پوری سورت ہی بھیج دی ہے۔ خدا نے برگزیدہ خواتین کو اپنے قرآن میں جگہ دی ہے، لیکن خدا نے کوئی خاتون نبی نہیں بنائی۔ اور اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو اس دور سے لے کے اب تک خواتین کی تعداد اور ریشو مردوں کے برابر آ رہی ہے، تو 1.25 لاکھ نبی مردوں میں بھیج دیے۔ عورتوں نے شریعت کے لیے، دیکھیں ہر جگہ پہ جائیں تو عورتوں کے لیے، اگر آپ میڈیکل کے شعبے میں جائیں تو ان کی ڈاکٹر علیحدہ، ایجوکیشن میں جائیں ان کی ایجوکیشن علیحدہ۔ اس کا مطلب کہ خواتین کو اپنے لیے ایک علیحدہ خاتون بھی چاہیے۔ ایسا ہی ہے، خدا نے 1.25 لاکھ اور ایک کثیر تعداد ہے انبیاء کی، وہ صرف مردوں میں بھیجی۔ یہ برگزیدہ خواتین، ان کے بعد جناب ملیکۃ العرب، اس کے بعد جب شہزادی رسول کی بیٹی آئی تو پھر خدا نے اس بی بی کو ایک عہدہ دیا، سیدت النساء العالمین صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور آپ ذرا صرف اس عہدے کو سمجھیے گا، عام ہوتا ہے میں لفظ سیدت النساء المسلمین نہیں، عالمین۔ اب میرے پاس خطابت میں لفظ ہی نہیں کہ میں وسط عالمین پڑھوں، میں کیا بتاؤں کہ عالمین کیا ہے؟ میرے پاس تو کوئی لفظ نہیں ہے، میرے پاس تو کوئی پیرامیٹر نہیں ہے کہ میں کہوں عالمین یہاں سے شروع ہوتے ہیں اور یہاں سے ختم ہو جاتے ہیں۔ اگر میرا مجمع ساتھ دے تو میں ایک جملے میں عالمین پڑھ کے سیدہ کی عزت پڑھ دیتا ہوں، جہاں جہاں وہ رب العالمین ہے۔ وہاں وہاں شہزادی سیدت النساء العالمین۔ اب اگر کسی کو اس کی ربوبیت کا دائرہ پتہ چل جائے تو وہ پڑھ سکے گا کہ عظمت سیدہ کیا ہے۔ اب جو اردو خطابت، اللہ صلی اللہ، اب اگر کوئی اردو خطابت کی باریکی کو سمجھے تو میں یہاں جملہ کہنے لگا، یہ شہزادی اپنی سیرت میں اتنی کامل و اکمل تھی، جس نے کائنات کی اول سے لے کے قیامت تک آنے والی ہر خاتون کو 1.25 لاکھ نبیوں کی ہدایت سے بے نیاز کر دیا۔ جملہ میرا خیال ہے چند اذہان تک پہنچا، جملہ چند اذہان تک پہنچا، میں مکمل اذہان تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ 1.25 لاکھ نبیوں کی ہدایت،
जिसने इकट्ठी करके अव्वल से लेके क्यामत तक की खवातीन को ऐसे यक्षा तकसीम की, क्या अब उन्हें अलहदा हादी की जरूरत ही नहीं रही? अभी भी जो सर हला रहे और आसान करूं, जो फजीलतें सवा लाख में थी अकेली सैयदा में आ गए। ठीक हो गया। अब क्योंकि मुझे सैयदा मेरा मौजू नहीं है, मुझे अजान इलाही पे जाना है, सरदार हो गए। अब इसके बाद खुदा के पास कोई ओहदा था ही नहीं। अब आलमीन से बाहर निकलो तो कोई ओहदा दू, अब खुदा ने कहा क्या ओहदा दू। लेकिन जब अली की बेटी आई, इसने अपने आप को इतना कामिल और अकमल बनाया कि अब ओहदा अलहदा तो नहीं बन सकता था, इसे सानिया जहरा कह दिया कि फातिमा एक नहीं, फातिमा दूसरी भी है। लेकिन अल्लाह जाने कैसी मुकम्मल थी अली की बेटी कि अब तक कोई सानिया जैनब नहीं हो सकता। अब तक कोई सानिया आलिया नहीं हो सकी। बीबी अब बजा, अब मैंने पहले कहा मैं मुसाइब नहीं, मैं फजाइल पढ़ रहा हूं। देखिए साहबान, मैं तारीख का तालिबे इल्म हूं। शाम हुज्जतों से फता नहीं हुआ, रिसालते माँ अपनी जिंदगी में ख्वाहिश रखते थे शाम फता करें, शाम फता नहीं हुआ। आज का शाम नहीं मैं कह रहा, आज का शाम नहीं, आज का शाम तो इतना सा शाम है। ये जब दूसरी खिलाफत का दौर था तो इन्होंने दूसरी खिलाफत में जब फतूहात करनी शुरू की तो इन्होंने चार लोगों को भेजा था, शर्जील बिन हसरा को भेज रहा था, असवद बिन रबैया को भेजा था, ज़ियाद बिन सुफियान को भेजा था, इन लोगों को शाम उस दमिश्क की तरफ भेजा था, उस इलाके में भेजा था, उर्दन, फलस्तीन, बहरीन, उम्मान, शाम, ये सारी एक रियासत, फलस्तीन भी इसमें था। ये बहुत बड़ी रियासत थी कि इसको फतह करो और जब ये फतह हो जाए तो इसको चार हिस्सों में तकसीम कर लेना, और एक एक को कह दिया तू इसका गवर्नर, तू फलस्तीन का तू बन जाएगा, अम्मान का ये बन जाएगा, उर्दन का ये बन जाएगा, और दमिश्क जो है वो अबू सुफियान का जो बड़ा बेटा था उसका नाम भी यजीद बिन अबू सुफियान था, मुआविया का एक भाई भी यजीद था। और यहां भी मैं एक इल्मी इस्लाह कर दूं, ये जो मौलवी कहते हैं ना जी कि जंगे कुस्तुनतुनिया में गया था, वो मुआविया का बेटा यजीद नहीं गया था, इसका भाई यजीद गया था। जंगे कुस्तुनतुनिया जब जिस दौर में हुई थी तो मुझे तो मौलवियों की अकल की समझ नहीं आती, ये कौन सा बेटा है जो बाप से पहले पैदा हो गया था। अब क्योंकि मेरा मौजू हिस्ट्री नहीं है, वरना यहां पर रो के बहुत से इनकलाबात आपके सामने पढ़े जा सकते थे। लेकिन जब इसको कहा कि फतह हो जाए तो दमिश्क किसके हवाले कर दिया गया था? यजीद बिन अबू सुफियान के पास। तो ये दो साल के बाद ताउन के मर्ज में मुबतला होकर मर जाता है, इसका छोटा भाई मुआविया बिन अबू सुफियान, दमिश्क उसके हवाले कर दिया जाता है। जब तीसरी खिलाफत का दौर आता है तो क्योंकि बनु उमैया को ओहदे दिए जाते हैं उस खिलाफत के दौर में, हर एक को जो जितने चचाजात खालाजात थे उन सबको ओहदे दिए जाते हैं, तो उसमें मुआविया बिन अबू सुफियान को यह कहा जाता है कि ये जितना शाम है ना ये सारा तेरे पास आ जाएगा, तो उसमें उर्दन, फलस्तीन, ये सारा इसको दे दिया गया। ये कब मिला था? मैं अब जुमला सिर्फ एक पढ़ने लगा हूं। ये इसको मिल रहा है 16 हिजरी में, 42 साल मुसलसल शाम में इसमें हुकूमत की है, 42 ईयर्स मुसलसल इसकी हुकूमत रही। इसने शाम, उस पूरी सल्तनत के लोगों को मदीने वाला इस्लाम नजर ही नहीं आने दिया, उन लोगों को मदीने वाले इस्लाम का पता ही नहीं था, वो वही इस्लाम समझते थे जो उनको हाक में शाम दे रहा था। यही वजह है कि अमीर अल मोमिनीन के जुमे के खुतबों में तबर्रा ये कह देना कि अली मस्जिद में क्या करने गए थे। इतना घनौना इस्लाम था, इतना गंदा इस्लाम था कि काश मेरे पास वक्त होता मैं दो चार वाकयात भी आपको सुनाता तो आपको पता चल जाता कि इसने शाम में इस्लाम की हालत क्या कर दी। और जब तख्त पे बैठ के कहा था, इसने कहा वो जिसके लिए बनु हाशम मक्के में शोर करते थे, बनु उमैया के बच्चों ने उसे खेल बना रखा। ये हालत थी शाम की। अब तीसरी खिलाफत का दौर गुजरा, अमीर अल मोमिनीन का दौर है। अमीर अल मोमिनीन शाम फतह करना चाहते थे, रस्ते में जमल आ गई, जमल ने अली का रास्ता रोक दिया, अली को शाम नहीं जाने दिया, अली वापस फिर मदीना भी नहीं गए और कूफे दारुल हुकूमत बना लिया।
दोबारा शाम पे हमला करना चाहा तो सफीन आ गई, सफीन की वजह से अली शाम ना जा सके और सफीन की जंग में मसरूफ हो गए। फिर उसके बाद अली ही के लश्कर में मुखालफत हो गई, अली की अंदर ही के लोगों ने अली की मुखालफत करनी शुरू कर दी। ये कोई आज की आदत नहीं है, उन्होंने अमीर अल मोमिनीन के लश्कर में रह के अली पे अदम एतमाद कर दिया। उन्होंने कहा हमें अली पे एतमाद ही नहीं है, जिसकी वजह से हाकमैन का फैसला हुआ और जीती हुई सफीन जो है वह शिकस्त में तब्दील हो रही है। अभी अमीर अल मोमिनीन सफीन से निकलते हैं तो खारज अली को नहरवान में ले आते हैं, और मुकद्दसीन का ग्रोह है, इन्हें किताबों में तारीख में मुकद्दसीन लिखा गया। मुकद्दसीन क्यों लिखा गया? इनके चेहरे पे दाढ़ियां और माथे पे सजदों के निशान, हाथों पे लंबी तस्बीहां, और ये इबादत गुजार का रूप बना के अली के सामने आ गए। और 40 हिजरी को मौला अली की शहादत हो जाती। मौला इमाम हसन आते हैं, शाम फतह करना चाहते हैं, किल्लत अंसार की वजह से, कम लोग होने की वजह से अमीर जनाब इमाम हसन मुज्तबा शाम नहीं जाते। अब जनाब इमाम हुसैन शाम फतह करना चाहते हैं, लेकिन कूफा वाले बेवफाई कर देते हैं, करबला में इमाम हुसैन की शहादत हो जाती है। चार हुज्जतों की ख्वाहिश थी फातिहे शाम बनना, आखिरी अजान पढ़ने लगा हूं, चार हुज्जतों की ख्वाहिश थी कि हम शाम फतह करें। रसूल फातिहे शाम ना हुए, अली फातिहे खैबर बन गए, फातिहे खंदक बन गए, फातिहे बद्र हुनैन हो गए, फातिहे शाम ना हो सके। हसन के मुहदे को दुनिया ने बहुत अच्छी नज़र से देखा, फातिहे शाम ना हो सके। हुसैन फातिहे करबला हो गए, फातिहे शाम ना हो सके। अब जंग देखना, जुमला पहली बार मिंबर से ये नौकरी पढ़ने लगा है और ये नौकरी का आजाज रहेगा, और मैं यही जुमला लेके शहजादी के सामने बरोज़े क़यामत उठने लगा हूं। इतनी दलेर थी, इतनी जुर्रत थी मेरी आलिया में। लोग कहते हैं कि बीबी कैद होके शाम गई, शहजादी करबला से हमेशा मुसैब शहजादी नहीं संदाज में सुनना, हां कहा, और हमेशा फातिहे का तरीका होता है। जब ये शहरों को पता करते हैं ना, एक शहर इनके कब्जे में आता है तो ये उस शहर से निकल के अगले शहर में जाते हैं, फाते पीछे पीछे जाता है, मफतू दीवार के साथ लगता है। अगर तो अली की बेटी करबला से पीछे की तरफ जाती तो मुअर्रख लिख देता कि यजीद फतह करता करता मदीने तक पहुंच गया। बीबी ने उसे करबला से उधर नहीं जाने दिया, बीबी ने पीछे को मोड़ा। तू शाम से निकला था, तेरा सबसे पहला साथ किसने दिया? कूफा, चलो पहले कूफे पहुंचो। ये अली की बेटी हां के लेके आ रही है, इनको कूफा की गलियों से गुजारा, गुजारती गुजारती बीबी शाम में पहुंच गई। अब वहां आ गई है जहां अली आना चाहते थे।